अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं उस्ताद अहमद कसाना। सुप्रीम कोर्ट जो है वो आजकल फोकस एक हुआ हुआ है। हर बंदा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से बात कर रहा है और लगता यूँ है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो खबरें आ रही हैं, उसके अलावा आजकल कोई खबर एज़ सच महसूस नहीं हो रही। और वहाँ पे ज़ाहिर है कि जो हमारे चीफ जस्टिस साहब हैं, वो ऐसे-ऐसे रिमार्क्स दे रहे हैं कि जिनके ऊपर आदमी अश-अश कर उठता है। और साथ ही साथ अब देखना ये है कि क्या अब ये जो आइंदा 2-4 दिन हैं, इनके अंदर जो फैसले होने जा रहे हैं, वो किस तरीके से होने जा रहे हैं, उनका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा पाकिस्तान के ऊपर, रीजन के ऊपर। और फिर ये है कि जो हमारे हालात इस वक़्त रीजनल लेवल पे हो रहे हैं, वो भी बड़े बहुत ही सीरियस किस्म के हैं। और हमारी इंटरनल सिचुएशन जो है, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान के हवाले से मेरे दोस्त कुछ जो हमें मुझे बता रहे थे बलूचिस्तान के इश्यू के हवाले से, कि वहाँ पे सिचुएशन जो है वो बहुत सीरियस होती चली जा रही है। और खुदा ना खास्ता मैं अल्फ़ाज़ वो नहीं कहना चाहता जो वो मुझे बता रहे थे, जो वहाँ पे सिचुएशन है, तो उसके ऊपर भी हमें नज़र रखनी चाहिए कि हो क्या रहा है। और ये सारी जो सूरत है इसका ज़रा तजिया करेंगे। और इन तमाम उमूर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं लाहौर से सीनियर सहाफ़ी भाई जनाब सोहेब मरगूब साहब। सोहेब भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। सोहेब भाई सबसे पहले तो ये मुझे बताएँ कि ये जो सुप्रीम कोर्ट में सूरत-ए-हाल हुई है उसका तो हम आते हैं, लेकिन ये पेशावर हाई कोर्ट का मामला चल रहा है, उसमें क्या हुआ? बल्ला फिर एक दफ़ा छीन लिया जी उन्होंने? जी हाँ, बिल्कुल बल्ला भी छीन लिया गया और एक जो साबिक पीटीआई की थी, जो रिलीफ लेने गई थी, उनको रिलीफ नहीं मिला और उन्होंने हाई कोर्ट में पनाह लेना चाही। तो हाँ। ये 2 मामला सीरियस थे। एक तो जो बल्ला का निशान था, वो मैंने पहले भी अर्ज़ किया था आपके ही प्रोग्राम में कि ये जो अदालती फैसले हैं ना, ये किस्से कहानियाँ हैं कि एक जगह से रिलीफ दे के तो 2-4 हफ्तों बाद छीन लेते हैं ताकि क्योस की सिचुएशन रहे। अनडिसिसिव रहे, मतलब पीटीआई भी, उसको पता ना लगे कि उसने किस तरफ जाना है। और मैंने ये पहले भी अर्ज़ किया था, आपको याद होगा अच्छी तरह कि ये आप इस पे बल्ले को छोड़ के कोई और निशान ले लें और एक जगह पे स्टैंड कर जाएँ। अब ये ऐसे कन्फ्यूजन का शिकार रहेंगे और ये ऐन मौके पे फिर ऐसे फैसले करवा देंगे। अच्छा, अभी इनको प्रॉब्लम ये है कि उसने तारीख दे दी है आगे की। अभी जब क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट में मुकदमा ज़ेर समाअत है, तो अभी सुप्रीम कोर्ट में जैसे कुछ वुकला कह रहे हैं कि जा सकते हैं, कुछ वुकला कह रहे हैं कि नहीं जा सकते। प्रेसिडेंट हमारे पास है कोई नहीं। ये जो साबिक वज़ीर कानून थे फवाद चौधरी, उनकी एक बात बिल्कुल सही थी कि हमारी सुप्रीम कोर्ट ने और हमारी हाई कोर्ट ने कोई प्रेसिडेंट छोड़ा नहीं जिस पे अमल कर सकें। मसलन पहली बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने खुद जब लाहौर हाई कोर्ट में मुकदमा ज़ेर समाअत थे पंजाब में इलेक्शन के, तो साबिक जो चीफ जस्टिस थे बंदियाल साहब, उन्होंने केस अपने हाथ में ले लिया था 2 मोअज़्ज़ज़ जजों की रिमार्क्स पर के इलेक्शन शायद मुलतवी हो सकते हैं। अच्छा, इसी तरीके से खुद जब एक और केस लाहौर हाई कोर्ट में फुल कोर्ट को रेफर किया गया था, तो कादी फ़ायद साहब ने उसको अपने हाथ में लेकर तो फैसला दे दिया था कि ये तो सूबाई कोर्ट है, वो तो कर ही नहीं सकती। अब मुल्क में एक ऐसा क्योस पैदा हो गया कि जो सूबाई अदालतें हैं, हम भी देख रहे हैं कि शायद वो मरकज़ के फैसले नहीं कर सकती। मसलन शनाख्ती कार्ड की अपील है, जैसे शनाख्ती कार्ड लाज़मी करार दिया गया जब मार्शल लॉ के ज़माने में, उसके बाद मुख्तलिफ अदवार में शनाख्ती कार्ड की पाबंदी वोट डालने के लिए लाज़मी करार दी गई, तो इसके फैसले हाई कोर्टों ने दिए थे। लाहौर हाई कोर्ट में आया था फैसला जस्टिस ए-सलाम, जो पहले उस चीफ जस्टिस से जब ये पहली मरतबा आया तो उन्होंने इसको मनसूख कर दिया था। और 2 दफ़ा उस दिन उस रोज़ पीपल्स पार्टी ने इसमें अमेंडमेंट की थी कि वोट डालने के लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए, शनाख्ती कार्ड, लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस या कोई और चीज़। तो अब हमारे पास प्रेसिडेंट नहीं है। कल को मसलन फर्ज करें किसी ने 184C की रिट करनी है, तो लोग कहेंगे ये तो नेशनल इशू है, तो हाई कोर्ट में क्यों आ रहे हैं? किसी ने मतलब और भी रिट करनी है, तो वो क्यों जाए? तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के जो रिमार्क्स आ रहे हैं वो ऐसे कंफ्यूजिंग है कि वो फ्यूचर के जुडिशियल सिस्टम को पाकिस्तान के अंदर तो बर्बाद करके रख देंगे कि हमारे पास प्रेसिडेंट कोई नहीं होगा, कोई चीज हम कोर्ट नहीं कर सकेंगे। तो ये है इस वक्त सिचुएशन। ये लेकिन जो आप बात कर रहे हैं सोहेब भाई, ये बड़ी सीरियस है। ये सिर्फ बात की हद तक नहीं है, ये इसके इम्प्लीकेशंस होंगी, इसकी रेमिफिकेशंस होंगी और इसके जो रिपरकशंस होंगे वो बड़े सीरियस होंगे। तो क्या हमारे जो चीफ जस्टिस साहब हैं मोहतरम काजी फ़ायद ईसा साहब, क्या वो इन चीज़ों से नाबल्द हैं? उनको नहीं पता कि क्या होने जा रहा है इनके इस तरह के कॉन्डक्ट से? जी नहीं, उनको हर चीज़ का इल्म है। वो ये जानते हैं कि इस वक़्त मुल्क की सिचुएशन क्या है, लेकिन उन्होंने जस्टिस बड़ी तेज़ रफ़्तारी के साथ देना मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब को। देखिए, हुदैबिया पेपर जब समाअत जारी थी, तो ऐन मौके पर टिकट उस वक़्त चल रहे थे कि समाअत जारी है, फिर टिकट चलना शुरू हो गया कि जल्द फैसला आने वाला है। तो इंसाफ की बात लोगों को बहुत जल्दी होती है।
تو مطلب نواز شریف صاحب کو چاہیے ان کو، کیونکہ کاغذات نامزدگی کے حتمی فیصلے کی آخری تاریخیں آ رہی ہیں، وہ اپنا جنوری کے دوسرے ہفتے میں. اچھا عمران خان کو بھی جنوری کے دوسرے ہفتے تک آؤٹ کرنا ہے، پی ٹی آئی کو بھی جنوری کے دوسرے ہفتے تک آؤٹ کرنا ہے، مطلب 11 تک آؤٹ کرنا ہے. جو آپ نے کہا کہ اگلے چند روز، تو اگلا جو ہفتہ ہے پورا مطلب 11 تاریخ تک کا بہت ہی اہم ہے ہماری سیاست کے حوالے سے. تو اس میں مطلب جو مجھے نظر آ رہا ہے، جیسے جسٹ ایک سوری کیونکہ وہ کسی اور عہدے پہ چلے گئے ہیں، تو جو میجسٹریٹ تھے درجہ اول کے یا سیشن جج تھے جو بھی تھے دلاور صاحب، وہ ان کو بھی جلدی تھی کیونکہ انہوں نے باہر پوسٹ پہ جانا تھا. ہمارے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب بھی جلدی میں تھے، انہوں نے باہر 15 روز کے لیے جانا تھا. تو انہوں نے ایک فیصلہ جانے سے پہلے دے دیا جس میں انہوں نے سارے الیکشن کے جو پروسیس تھے وہ اپنے ہاتھ میں لے لیے. تو اب یہ ایک عجیب کیوس پیدا ہو گیا. ایک طرف تو انہوں نے ریٹرننگ آفیسرز کی تعیناتی کو کہیں اپنی مرضی سے تو کر رہی ہے، الیکشن کمیشن نے اپنی مرضی سے کچھ چینج کی ہیں، لیکن جب پشاور ہائی کورٹ نے چینج کی تو وہ ریٹ میں چلے گئے. اور اب بھی جو مطلب اس طرح کے ریٹوں میں اس میں آپ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن اور ایون دو افسران جو ہیں وہ مختلف موقعوں پہ جھوٹ بول رہے ہیں. اب یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے سنے بغیر کسی کو فیصلہ دیا، حالانکہ دنیا کی تاریخ میں جب زمانے جاہلیت تھا تب بھی مطلب کسی فریق کو سنے بغیر فیصلہ نہیں ہوتا تھا، سب کو پتہ ہوتا تھا. ابھی آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی سے جو کے خلاف عمیر نیازی کی جو ریٹ تھی لاہور ہائی کورٹ میں، اس پر جب سپریم کورٹ نے سماعت کی تو سنے بغیر فیصلہ دے دیا. اور عمیر نیازی کے بارے میں ریمارکس بھی پاس کر دیے، ہم کیا کیا اس چیز کو وہ سپریم کورٹ ہے. لیکن میں یہاں ایک بات کہنا چاہوں گا، میں یہاں جناب کو درج کرنا چاہوں گا کہ ملک کو اس وقت کسی چیف کی ضرورت نہیں ہے، ملک کو اس وقت ایک راجہ داہر کی ضرورت ہے. ایک ایسے راجہ داہر کی ضرورت ہے جس کا بیٹا جس کے آواز پر محمد بن قاسم پاکستان جیسے علاقوں میں آئے اور یہاں وہ سیالکوٹ جائے، وہ کراچی جائے، وہ قبائلی علاقوں میں جائے، وہ بلوچستان جائے، اور جہاں اور وہ پشاور ہائی کورٹ میں بھی دیکھے جہاں ایک چیف جسٹس نے ایکشن لیا. اس طرح کی مطلب جسٹس سسٹم کی ضرورت ہے ملک کو، اور اس طرح کے سماجی نظام کی ضرورت ہے. میں صرف قانون کی بات نہیں کر رہا. دیکھیے جب ایک بات سی بری ہوئی ہے نا کہ جب ایک وکیل بنا، اینگلو سیکسن لا آیا تو شیطان نے کہا کہ لو میں آج صاحب اولاد ہو گیا. تو اس سے مراد وکلا نہیں ہے، وکلا تو بہت ایک مطلب اسکالر اور ان کے لیے دانش مند کا استعمال ہوتا ہے، دانشور کا استعمال ہوتا ہے، لرنڈ اسکالر کا استعمال ہوتا ہے، وہ تو ظاہر ہے قانون کے ماہر ہوتے ہیں. تو یہ ہے پورے اس اینگلو سیکسن لا کے بارے میں جس میں جہاں مرضی ناک موڑ دو، جہاں مرضی قانون کو موڑ کے جس طرح چاہے نافذ کر دو. اسی لیے مطلب اسلام میں اس طرح کے جوڈیشل سسٹم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو یہ ہے مطلب ہمیں اس نظام پہ واپس جانا پڑے گا جو ہمارے سماج سوسائٹی کے سے مطابقت رکھتا ہو، اور اس سسٹم کو ایسی ایک چینج لائے جو وقت کے تقاضوں کے مطابق ہمیں آگے لے جا سکے. اور ہمیں وہ کہاں سے آئے گا؟ وہ جو سسٹم ہے وہ کہاں سے آئے گا؟ ہمارے ہاں یہ جو سو کالڈ جمہوریت ہے اس کے اندر سے تو وہ اس کی پیدائش مجھے ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی. دیکھیے پاکستان کا تصور پیش کیا علامہ اقبال نے، اور ان کے جو خانوادے تھے انہی کے گھر پہ ایک دور حکومت میں چھاپے بھی پڑ گئے. تو مطلب جنہوں نے تصور پیش کیا ان کے جو بعد میں آنے والے لوگ تھے اس کو نافذ کرنے والے، انہوں نے اس تصور کا کو ملیا میٹ کر دیا. اور مطلب انہی کے گھر پہ انہی کے جو اب دیکھیں نا، ہم یہ چیز دیکھ رہے ہیں کہ جس نے ایک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی یونیورسٹی بنائی، اس کے ادارے بنائے، مطلب وہ اس جیل میں. اور جنہوں نے فلم انڈسٹری کو شوبز انڈسٹری کو ریلیف دیا، ٹیکسز معاف کیے، وہ حکومت میں. تو یہ چیزیں ایک ہماری سوسائٹی کو جس ڈائریکشن میں لے کے جا رہی ہیں، وہ جب اس میں بہت زیادہ ویکیوم پیدا ہوگا، جب بہت زیادہ کلیش ہوگا تو نیچے سے چیزیں نکلیں گی. ہم 1947 یا 1857 کو کیوں بھول رہے ہیں؟ جب یہ وہ دور تھا. دیکھیں پاکستان یا ایون ایسٹ تیمور یا ایسے ملک جو آزاد ہو رہے ہیں، وہ یا ملک میں اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں وہ آرمی کے ذریعے سے نہیں آ رہی، نہ وہ سپریم کورٹ کے ذریعے سے آ رہی ہیں. سپریم کورٹ یا کسی بھی ملک دنیا کے آپ اس وقت 196 97 98 جتنے بھی ملک ہیں ان میں سے کسی ملک کے اندر کوئی بنیادی تبدیلی سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ نہیں لا سکی. وہاں پہ بنیادی تبدیلی اس وقت آئی جب عدالتوں کے یا مختلف اداروں کے فیصلوں سے ایک ویکیوم پیدا ہوا. ایک ضرورت پڑی کہ عوام کو سامنے آنا چاہیے، تو اس ویکیوم میں سے لیڈرشپ بھی پیدا ہوئی اور اس ویکیوم میں سے خود ہی قوانین نے بھی جنم لیا. تو یہ ہوگا. دیکھیں امپیریلزم کی کوپ سے جو ہے نا وہ کمیونزم نے جنم لیا. اس وقت تو جب ایڈم سمتھ نے نظریہ دیا اس وقت کارل مارکس اور ایگنس تو کہیں اور بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ نظریے جب ایک وقت آتا ہے جب خود ہی بلاسٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے ابھی بھی یورپ میں یہ نظریہ بڑھ رہا ہے کہ یہ جو امپیریلزم کی ڈیموکریسی ہے
اس کا جو سماجی پہلو ہے، اس کے جو اپنا سیریس اور فلاح و بہبود کے پہلو ہیں، وہ بہت زیادہ دبے میں اور وہ عوام کو ساتھ لے کر چلنے میں ناکام رہے، اور اسی لیے جمہوریت جو ہے وہ مسلم ممالک میں ناکامی سے دوچار ہے۔ میں پھر یہ عرض کروں لیکن گا کہ پوری دنیا میں ناکامی سے دوچار ہے، کیونکہ وہ فلاح و بہبود کی طرف نہیں بڑھ پا رہی۔ امریکہ میں دیکھیں سوشل ڈفرینسز بڑھ رہے ہیں، یورپ میں دیکھیں سوشل ڈفرینسز بڑھ رہے ہیں، اور پاکستان میں تو اللہ ماشاءاللہ اتنے بڑھ چکے ہوئے ہیں کہ کسی وقت یہ چیز میں پھر عرض کروں گا کہ بلاسٹ ہو جائے گی اکنامک اور یہ جو اپنا سماجی اس میں یہ جو بات آپ نے کی ہے نا، یہ میں نے شروع میں بھی بات عرض کی تھی کہ یہ جو پھٹنے والی بات ہے، یہ سمر ہو رہی ہے چیز، اور یہ آپ کو میں بتاؤں کہ جس طریقے سے یہ جو بلوچ خواتین اور ان کے ساتھ بچے جو اسلام آباد آئے ہوئے تھے، ان کے ساتھ جو سلوک کیا گیا ہے، اور اسپیشلی انڈر دا واچ آف اے بلوچ گورنمنٹ، یعنی کاکڑ صاحب کی گورنمنٹ کے نیچے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ جس طرح کاکڑ صاحب نے ان کی تصحیح کی ہے اور جس طریقے سے کیا ہے، مجھے آپ یقین کریں کہ ایک دوست نے بتایا ہے کہ بلوچستان میں سچویشن بہت سیریس ہو رہی ہے، اور وہاں پہ اگر معاملات کو حل نہ کیا گیا تو وہاں پہ ایک تو یہ ہے کہ نان بلوچیز جو ہیں، خاص طور پہ جو پنجابیز ہیں، ان کی وہاں پہ زندگی بڑی خطرے میں چلی جائے گی، اور دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ ایک بہت بڑے لیول پہ ڈسکنٹینٹمنٹ کی جو ایک تحریک ہے وہ جنم لے سکتی ہے، جو کہ جنم لے چکی ہوئی ہے ویسے۔ تو یہ جو صورتحال ہے، اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی تو نظر رکھنی چاہیے نا جی۔ دیکھیے بالکل ایک انفارمیشن منسٹری کے بڑے آفیسر تھے قطب الدین عزیز، وہ بعد میں شاید لندن میں بھی کہیں پریس اتاشی یا کچھ تعینات ہوئے تھے۔ انہوں نے بک لکھی تھی ایسٹ پاکستان کے فال پر۔ اچھا، اس میں انہوں نے اندر کی جو ٹریجڈیز تھیں ان کو لکھا تھا کہ وہ کیسے مطلب وہاں پہ انڈیا نے ٹرینڈ کیا، ان کی مکتی باہنی کے انڈین ٹرینڈ مکتی باہنی کے لوگوں نے کیسے وہاں پہ ظلم و ستم کیا، اور کیسے وہ یہ ظلم و ستم تھے وہ پاکستانیوں پر تھوپ دیے گئے۔ ابھی آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں اتنی زیادہ انفلٹریشن ہو گئی ہے مختلف ممالک کی، اس میں کچھ ہمارے دوست ممالک بھی شامل ہیں، ہمارے دشمن کچھ ایسے ہیں جو سرفیس پہ ہمارے کہتے ہیں ہم پاکستان کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتے لیکن اندر کھانے تو کھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اور انڈین انفلٹریشن تو ہم نے وہاں پہ بڑی جس کو کہتے ہیں نا ڈائریکٹ انداز میں دیکھی ہے۔ اور دیکھیں یہ کاکڑ صاحب نے جو ارشاد فرمایا کہ یہ تو جس میں جو علیحدگی کی تحریکیں ہوتی ہیں تو برسا برس لیتی ہیں، یہ تو چند منٹوں کی بات ہے۔ تو دیکھیں یہ وہاں پہ پہلا آپریشن جو ہے بہت بڑا آپریشن آرمی کا بھٹو دور میں ہوا تھا، جب بھٹو برسار آئے تھے، اور جب ان کے مینگل کے والد صاحب کی گورنمنٹ توڑی گئی تھی، جس کے جواب میں مفتی محمود نے کے پی کے میں ریزائن کیا تھا۔ تو یہ کوئی آج کی کہانی نہیں ہے، یہ 50-60 برس پرانی ہے، اور میں نے وہاں کے جو افسانے پڑھے ہیں، اگر آپ دیکھیں الحمرا آرٹس کونسل میں ایک مطلب سالانہ جو کانفرنس ہوتی تھی عطا اللہ قاسمی صاحب کراتے تھے، اس میں جو بلوچستان سے لوگوں نے افسانے پڑھے ایک دو لوگوں نے، وہ یہی تھے کہ وہاں کی ماں جو ہے وہ بچوں کو یہ بتاتی ہے کہ کیسے ایک آزاد فضا میں سانس لینا ہے۔ یہ میں پھر اس جملے کی گہرائی کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ کیسے ایک آزاد فضا میں سانس لینا، یہ وہاں کی ماں بچوں کو پڑھاتی ہے، سکھاتی ہے، جس کے زیر سایہ بچہ پرورش پا رہا ہوتا ہے، اور وہ شاید روٹی بعد میں مانگے لیکن آزاد فضا کا جو نو ماں کے بچے کے دماغ میں بات راسخ ہوتی ہے تو وہ آگے چلتی رہتی ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں پہ دھیان دینا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم کیٹیگوریکلی کسی چیز کی پریزنس کو ڈینائی کریں، ہمیں اس کی پریزنس کو سمجھنا چاہیے۔ اور میں پھر یہ یہاں پہ اضافی بات کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ جو بلوچستان کا مسئلہ ہے وہ بلوچستان کے اندر ہی اس کی لیڈرشپ میں مضمر ہے۔ دیکھیے آصف زرداری دور میں 35-40 ارب روپیہ رائلٹی اور جی آئی ڈی سی کے فنڈ میں گیا، یہ کہاں گیا؟ اسی طریقے سے او جی ڈی سی ایل بلینس جس کو کہتے ہیں وہاں پہ گئے، وہ کہاں پہ گئے؟ جو وہاں کی پسماندگی ہے وہ وہاں کی لیڈرشپ کی وجہ سے ہے، کیونکہ لیڈرشپ جو ہے وہ جب بھتہ مانگتی ہے، جیسے مجھے ایک جو آسٹریلین کمپنی تھی اس کے آفیسر نے بتایا کہ ہم سے ایک لیڈر نے 35 کروڑ روپے کا مانگا، تو ہم نے کہا کہ ہم نے تو ابھی کھدائی شروع نہیں کی تو ہم 35 کروڑ روپے کہاں سے دیں؟ تو وہاں کی غربت پسماندگی وہاں کی لیڈرشپ کے اندر ہے۔ او جی ڈی سی ایل نے وہاں کے جی یہ تو بات ٹھیک ہے۔ اچھا لیکن ایک چیز مجھے بتائیں شعیب بھائی کہ یہ جو اب ہم دیکھ رہے ہیں جو سپریم کورٹ میں جو کانڈکٹ ہے ججز کا، اب دیکھیں نا، مطلب عمران ریاض خان کو میں نہیں جانتا کون ہے یہ عمران ریاض، لیکن آپ متی اللہ جان کو جانتے ہیں آپ، مطلب یہ کچھ سمجھ نہیں آتی بات کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو پاکستان کا موسٹ پاپولر جرنلسٹ ہے اس کو آپ نہیں جانتے اور دوسروں کو آپ جانتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ یہ دیکھیں جو آج انہوں نے ہم نے پڑھا کہ سردار لطیف خان کھوسا صاحب کے ساتھ جو انہوں نے کیا ہے، ایک سینئر لائر ہیں وہ، ان کے ساتھ آپ نے سردار کا نام جو ان کا سابقہ ہے اس کی وجہ سے آپ نے ان کی تباہی پھیر دی، اور آپ ساتھ بیٹھے ہوئے اپنے جو سردار طارق مسعود صاحب ہیں ان کی طرف آپ کی نظر نہیں جاتی۔ تو یہ سپریم کورٹ کا کانڈکٹ جو ہے یہ بھی تو کوسچنز اٹھا رہا ہے نا کہ یہ کیا ہو کیا رہا ہے۔
جو پی ٹی آئی کے وکیل ان کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے کانڈکٹ جو ہے نا وہ بتاتا ہے، جس کو ہم باڈی لینگویج کہتے ہیں، وہ بتاتا ہے کہ آگے فیصلے کیا ہوں گے. میں آج آپ کو لکھ کے دے سکتا ہوں، آپ بھی سمجھ رہے ہیں کہ فیصلے کیا ہوں گے. جو ہاں نواز شریف کی نظر نااہلی آ رہا کا ہے اس کا فیصلہ کیا ہوگا. ہے. اب ججوں کو، جج اگر اخبار نہیں پڑھتے تو وہ کوئی اخبار نہیں پڑھتے. یہ نہیں ہے کہ کسی میں خبر اگر اسد طور کی آئی ہے تو وہ انہوں نے پڑھ لیا یا کسی نے ان کو بتا دیا. کسی میں خبر اگر مطیع اللہ جان کی آئی ہے تو انہوں نے اس پہ کوئی کہہ رہے ہیں کہ کارروائی بھی کی، عدالت نے فیصلے بھی دیے. تو مطلب یہ جو سنگل ٹریک یا ون سائیڈڈ ہیں تو وہ نہیں ہونے چاہیے. ہم نے تو یہ سنا تھا کہ قانون اندھا ہوتا ہے. اندھے سے مراد یہ نہیں کہ وہ ویسے ہی نابینا ہو جاتے جیسا ہمارے یہاں چل رہا ہے آج کل. ہمارے یہاں تو قانون کوئی معنوں میں نہیں بلکہ اصل معنوں میں اندھا ہے، سماجی معنوں میں بھی اندھا ہے. تو جو اپنا قانون کے اندھے ہونے کی تھی اس سے مراد یہ تھی کہ وہ کسی کے ساتھ امتیازی سلوک نہ کرے، وہ ایک ساتھ برابر کے ساتھ چلے سب کے ساتھ. برابر کے ساتھ. ہاں لیکن ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ عدالت کے جو بیانات آ رہے ہیں، دیکھیں میں اگر آپ کو کہوں گا آپ کون ہے، اس کا مطلب یہ کہ مجھ میں تکبر ہے. لیکن نا سیدھی سی بات ہے، میں اپنے آپ کو سمجھ رہا ہوں کہ میں بڑا جناتی قسم کا انسان ہوں جس کو ہر چیز کا پتا ہے. تو کون ہے، آپ کون ہوتے ہیں، آپ ہیں کون، یہ سارے وہ جملے ہیں جو کسی ایسے آدمی کو کہنے چاہیے جو بہت بڑا ہو. اور ابھی دیکھیں نا جیسے انہوں نے کہا کہ صادق اور امین کے لفظ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہے. بالکل میں مانتا ہوں اس چیز کو. لیکن یہ بات ٹانٹنگ انداز میں کہنے کا کورٹ کو کوئی اختیار نہیں ہے. یہ تو فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے. ہو سکتا ہے وہ آپ کو صادق اور امین ڈکلیئر کر دے، ہو سکتا ہے ایک آدمی بہت جھوٹ بولتا ہو لیکن اس کے جھوٹ سے میاں بیوی میں طلاق ختم ہوتی ہو، اس کے جھوٹ سے سوسائٹی میں امن قائم ہوتا ہو، اس کے جھوٹ سے ملک ترقی کرتا ہو، اس کے جھوٹ سے جو ہے نا وہ لوگوں میں بدحالی ختم ہوتی ہو، بچے کوئی اچھا ذہن اپنی ذہنی نشوونما کرتے ہوں. تو یہ جھوٹ بڑا مثبت ہے. تو اب ہم نہیں کہہ سکتے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کس کو صادق سمجھتا ہے کس کو امین. تو یہ فیصلہ قاضیوں کو نہیں کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا چاہیے. اور یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم ذہن میں کسی نہ کسی قسم کا تعصب یا عدم برداشت رکھتے ہیں کسی کے بارے میں. اب دیکھیں نا یہ جو کاغذات نامزدگی والا معاملہ ہے، جبری گمشدگیوں والا معاملہ ہے، پھر لیول پلینگ فیلڈ والا معاملہ ہے، پی ٹی آئی کے اتنے زیادہ کنسرنز ہیں، یہ ان کو سب نظر بھی آ رہے ہیں. لیکن عجیب سا میں دیکھتا ہوں کہ ماحول ہے کہ سب جملے بنے ہوئے ہیں جیسے ہمیں پتہ ہی کچھ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے، آپ بتائیں کیا ہوا ہے، اور بی اسپیسیفک، آپ جنرلائز بات نہ کریں. بھئی جنرلائز بات کیوں نہ کریں، کیونکہ اتنے سینکڑوں کی تعداد میں تو کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ مسترد ہو چکے ہیں، 600 سے زائد. تو اس پہ سپریم کورٹ خاموش ہے، اس پہ کچھ کر ہی نہیں رہی اور کہہ رہے ہیں جی کہ آپ اسپیسیفسٹی میں بات کریں. دیکھیے یہ جو اس وقت تک کوئی 670 کے قریب مسترد تھے جب بات ہوئی تھی اپنا اس میں. اب پی ٹی آئی کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس نے بہت سے نوجوانوں کو یہ کہہ کے کھڑا کیا تھا کہ ہم آپ کو ٹکٹ دے دیں گے ایک کورنگ کینڈیڈیٹ کے طور پہ. تو اب وہ جا نہیں سکتے. اچھا کورٹ میں لوگ اس لیے نہیں جا رہے کہ جو کورٹ میں جاتے ہیں کورٹ کے اندر یا باہر گرفتار ہو جاتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ تائید کنندہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں، بہت سے تجویز کنندہ گرفتار ہو چکے ہیں، بہت سے کینڈیڈیٹ گرفتار ہو چکے ہیں. مطلب کسی حلقے میں تائید کنندہ گرفتار ہے، کسی حلقے میں تجویز کنندہ گرفتار ہے، کسی حلقے میں کینڈیڈیٹ گرفتار ہے. اچھا اب ان میں سے یہ جب تک ٹرائیکا مکمل نہیں ہوگی اس وقت تک کیس نہیں ہو سکتا. اس چیز کو قاضی صاحب اچھی طرح جانتے ہیں، سپریم کورٹ بہت اچھی طرح جانتی ہے کہ جب تک ٹرائیکا مکمل نہیں ہوگی کینڈیڈیٹ، تائید کنندہ، تجویز کنندہ، اس وقت تک کورٹ میں یہ کاروائی ہو نہیں سکتی. ابھی آپ دیکھیں کہ جو بلوچستان ہائی کورٹ کا آپ نے بھی ریفرنس دیا جس پہ چیف جسٹس صاحب کو اسلام آباد سے اٹھ کے پشاور جانا پڑ گیا کہ میں نے انصاف کرنا ہے کیونکہ ایک عورت پناہ گزین ہے ان کی کورٹ میں. اب یہ ہم اس چیز کو سوسائٹی میں بڑا ہلکا لے رہے ہیں، یہ ہم اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہے کہ انسیڈنٹ ہے جو ختم ہو جائے گا. نہیں، یہ ایک ایسا انسیڈنٹ ہے جس پر لوگوں کو غور کرنا چاہیے. سپریم کورٹ اس پر سوچے کہ جب کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ ہائی کورٹوں کے اندر پناہ لے رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کر رہے ہیں، تو سپریم کورٹ جو اس وقت الیکشن کی ایک مانیٹرنگ اتھارٹی بنی ہوئی ہے. دیکھیں الیکشن کمیشن اس وقت مانیٹرنگ اتھارٹی مجھے نہیں نظر آ رہا، مجھے اس وقت سپریم کورٹ نظر آ رہی ہے ہاں، جس کی امپلیمنٹیشن کی اتھارٹی چیف الیکشن کمشنر ہے اور ان کے نیچے الیکشن کمیشن ہے جو چیف کی منظور کے مطابق کام کر رہا ہے. لیکن میں پھر یہاں یہی کہوں گا کہ یہاں میں چیف چاہے الیکشن کمیشن کا ہو چاہے سپریم کورٹ کا ہو، ہمیں ان کی بجائے بہتر ہے کہ ایک ایسا چیف مل جائے جو سوسائٹی میں آ کے تبدیلیوں کو لائے جیسا کہ محمد بن قاسم تھے. اور جی کہاں سے محمد بن قاسم نے آنا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ ہم کیا محمد بن قاسم کو لائیں گے جہاں پہ مریم نواز نے جو اپنے اثاثے شو کیے ہیں اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے بھائی کی 2 کروڑ کی مقروض ہوں. ان کے پاس نہ گاڑی ہے نہ ان کے پاس کچھ ہے، وہ تو بیچاری ایک فقیرانہ زندگی گزار رہی ہیں. تو یہاں پہ محمد بن قاسم آ کے کیا کریں گے؟ دیکھیے جب کوئی ریولوشن آتا ہے، محمد بن قاسم سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ کوئی لغوی معنوں میں وہی آ جائے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک
ब्रॉड बेस्ड नीचे से रेवोल्यूशन की जरूरत है इस वक्त, क्योंकि सोसाइटी अपनी सेचुरेशन पे जा चुकी हुई है। जो रुपए की तकसीम है, इर्तिकादी दर है, वो मैक्सिमम है, दौलत की तकसीम मिनिमम है। जो मसावात मोहम्मदी है उस नाम की कोई शय पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। सिर्फ हमारी अदालतों के हवाले हैं जो ये शायर करते हैं कि हमारे यहाँ बहुत इंसाफ है। तो और जो हम कहते हैं कि कानून अंधा होता है, तो यहाँ तो लग रहा है कि इंसाफ भी अंधा है, क्योंकि जो मरियम नवाज जिस गाड़ी में फिरती हैं वो कौन सी है, किसकी है? एक मकरूस आदमी अगर इतनी गाड़ियों में फिर सकता है, वो इतनी अच्छी लेविश लाइफस्टाइल गुजार सकता है, वो फूलों की सेज पर, देखे ना जब गुजरात में वो गई थी मंडी बौदीन में, तो फूलों की सेज पर गई थी, सही मानो में उनके नीचे एक 3-4 मन फूल थे जिन पर उन्होंने कदम रखे थे, जिसमें 200-400 लोग रोटी पानी खा सकते थे। वो उनका सिर्फ रिसेप्शन का मंजर न था। ज़ाया हो गया। तो इस कौम की बेटी के लिए जब इतना पैसा खर्च हो रहा है, तो वो कहाँ से हो रहा है, वो कौन लोग कर रहे हैं, इसका कहाँ एहतसाब, कहाँ इलेक्शन कमीशन का एहतसाब कर रहा है? तो ये सारा फ्रॉड है। इसके लिए देखें, मैं फिर कहूंगा कि इलेक्शन की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये इलेक्शन तो अब तो हो ही नहीं रहे। ये एक तरह का वो सिलेक्शन है। हमें जरूरत है एक समाजी इनकलाब रखने वाली सोच की। हमें लीडरशिप चाहिए कायद-ए-आज़म जैसी, और किसी ने सही कहा है कि अगर कायद-ए-आज़म भी इस निज़ाम में आते तो हार जाते हैं। बिल्कुल हार जाते हैं, उनके बाद काज़ी साहब भी फरमा रहे थे। हाँ, यही रिटर्निंग ऑफिसर जो है ये उनके कायदात नामजद की नुसरत कर रहे थे कि जी आपने जो सूट सिलवाया था वो बज़ाहिर तो आपने 300 रुपए का है, वो तो 305 रुपए का था। तो मतलब इस तरह वो तो बातें निकालने में तो कोई। अच्छा ये बताएं, ये जो सूरत हाल अब नजर आ रही है जिसमें हम देख रहे हैं कि एक सुप्रीम कोर्ट में भी मनमानी चल रही है, मनमाने फैसले हो रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, किसी के साथ नाम क्या लिखा हुआ है पता नहीं। एक तो मुझे ये नहीं समझ आती कि नामों में ये इतना क्यों जा रहे हैं। इनसे ये भी पूछा जाना चाहिए कि आपके नाम के साथ काजी क्यों लिखा हुआ है, तो ये भी ज़रा देखना चाहिए। और फिर साथ-साथ ये भी देखना चाहिए कि आपके साथ जो लोग बैठे हुए हैं, उनके क्या बैकग्राउंड्स हैं, उनको भी ज़रा देखना चाहिए। तो इस माहौल में मुझे बताएँ कि फिर इमरान खान का मुस्तकबिल है क्या? देखिए, कुछ लोग होते हैं वो मरकर भी ज़िंदा रहते हैं, और कुछ लोग होते हैं जो ज़िंदगी में मरे हुए होते हैं। मैं मिसाल दूँगा जस्टिस मुनीर की, वो मर गए हैं, नाम उनका ज़िंदा है लेकिन मुर्दों से भी बदतर है। मतलब वो तारीख में मरे हुए हैं, ब्लैक स्पॉट है, जैसे हिटलर मगरिबी जमहूरियत के उस पे चेहरे पे एक बदनुमा दाग है, उसी तरीके से जस्टिस मुनीर, उसी तरीके से जो भुट्टो केस में फैसले हुए। आप देख लेना कि साबिक चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट अनवार उल हक का नाम किस तरीके से तारीख में जिंदा है, नसीम हसन शाह साहब का नाम किस तरीके से तारीख में जिंदा है। और इसके बरक्स याकूब अली खान को देख लें, जस्टिस के एम समदानी को देख लें, तो बिल्कुल नाम तारीख में बहुत रेफरेंसेस आते हैं, लेकिन बिल्कुल फर्क स्टाइल में कि एक की तारीख व तौसीफ में और दूसरे को कहा जाता है कि इन्होंने जुडिशियल सिस्टम को डुबो। असल में सुहेब भाई, मैं इसमें छोटी सी गुजारिश करूं कि हम लोग ना ये कभी सोचते ही नहीं है कि तारीख हमें कैसे याद करेगी। अगर तो ये सोच लें तो फिर तो हमारा कंडक्ट बेहतर हो जाए। लेकिन हम कहते हैं कि यार भाड़ में जाए तारीख, हमें पैसे मिलने चाहिए, हमें ओहदा मिलना चाहिए, हमारे बच्चों के पास 2-4 प्लॉट्स होने चाहिए, उनके पास जायदादें होनी चाहिए, एंड दैट्स इट। बाद में उनकी जनरेशन हमें क्या करती है, क्या याद करती है, वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट इट। तो इसलिए मेरा ख्याल देखिए है कि नोबडी इज। हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिसमें वो वाली तारीख अब रहेगी नहीं कि जस्टिस मुनीर वाली या जस्टिस नसीम हसन शाह वाली। अब लोग पत्थर भी मारते हैं। ये अब वो वाली तारीख नहीं है जिसमें कोई सड़क पे आ जाए। तो देखें आप, हमारे जो एक साबिक हुक्मरान टाइप एक अहम ओहदेदार थे, उनके साथ स्पेन में या लंदन में क्या हुआ या फ्रांस में क्या हुआ। तो अब हमारे लीडरों के साथ बैरून मुल्क वो कुछ हो रहा है। नवाज शरीफ साहब हार्ले स्ट्रीट में थे, वहाँ रोज क्या हो रहा था। तो अब तारीख ये वो वाली नहीं है कि खामोश रहेगी और जो चुप रहेगी इसके पन्ने जो है ना उस पर रोज कुछ ना कुछ लिखा जाता रहेगा। तो इनको बचना चाहिए उस तारीख से। अच्छा ये बताएं कि ये जो पीटीआई ने पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद की सोच रहे हैं, इस बारे में हिमायत सोच रहे हैं, क्या कर रही है? देखिए, पीपल्स, इनको ये नजर आ रहा है कि हमारे बहुत से कैंडिडेट्स खड़े नहीं हो सकेंगे, और इनको ये भी नजर आ रहा है कि इस वक्त नवाज शरीफ को फ्री हैंड मिल गया है कि आपने जीतना है। उनका टिकट इस वक्त विनिंग टिकट में, हालांकि खुद जो सर्वे चल रहे हैं अपना सिटी 42 के, उसमें भी नून लीग दूसरी पोजीशन पे और पीपल्स पार्टी 0 है। पीपल्स पार्टी उसमें तकरीबन 0, टीएलपी तीसरे नंबर पे है, जो नवाज शरीफ और टीएलपी तकरीबन बराबर बराबर है मुख्तलिफ हल्कों में, और पीटीआई एक इनके ऊपर है। ये मतलब उनका जो NA 127 जहाँ पे बिलावल भी खड़े हुए हैं, वहां पे हल्के और पार्टी ऑफ स्टार्स जो है, बहुत बड़े बड़े स्टार्स उसमें है, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, उसका क्या बन रहा है?
वो सारे स्टार्स जो हैं वो तो फ्लॉप ही हो जाएँगे, जहाँ पे स्टार्स को रास्ता नहीं देगी नून, वहाँ पे वो फ्लॉप हो जाएँगे। क्योंकि इस वक़्त नून उनका मरकज़ी घोड़ा है, जो घोड़े अस्तबल के मालिक हैं, उनका जो मेन घोड़ा इस वक़्त है वो नवाज़ शरीफ नून है। है। अच्छा, अभी आप देखिए कि इसलिए पीटीआई ये चाहती है कि अगर उनके कैंडिडेट्स खड़े नहीं हो सकते, तो मुतबादिल कैंडिडेट्स के तौर पर उनके पास पीपल्स पार्टी है। कि मुतबादिल कैंडिडेट के तौर उम्मीदवारों के तौर पे, ताकि वो पीपल्स पार्टी के ज़रिए से नवाज़ शरीफ का रास्ता रोकें। अच्छा, पीपल्स पार्टी को भी ये नज़र आ रहा है कि अगर हमने किसी से अलायंस ना किया, क्योंकि इससे पहले फैसल करीम कुंडी साहब की स्टेटमेंट थी, जिसमें कुंडी साहब ने ये कहा था कि हम पीटीआई से इल्हाक कर सकते हैं। अच्छा, अभी भी अब ये उसका तसल्सल है कि हम तैयार हैं। अभी ये देखेंगे कि इनके कराची में बहुत से कैंडिडेट्स नहीं हैं, इनके पंजाब में भी बहुत से कैंडिडेट्स नहीं होंगे जो डिस्क्वालीफाई इतनी बड़ी तादाद में होंगे, तो आखिर ये नवाज़ शरीफ का मुकाबला कैसे करेंगे? अभी एक इतनी बड़ी चेंज आई है, मैं तो मतलब सैल्यूट करता हूँ पीटीआई की पॉलिटिक्स को कि पहली दफ़ा कोई एक ऐसी जमात है जो हर सूरत में इलेक्शन में डटी हुई है। आप क्या बात! देखें कि जब 5 में नॉन पार्टी पोल्स हुए, तो जतोई साहब सदारत कर रहे थे ऑपोजिशन की इत्तेहाद की, और जनरल ज़िया ने कहा कि जब इन्होंने गैर जमाती इलेक्शन का बायकॉट किया, तो मैंने अल्लाह के ताला के हुज़ूर सजदा रेज़ होके शुक्राने के नफ़िल अदा किए। तो अब मतलब ये बायकॉट नहीं कर रहे, तो अब इस वक़्त के जो केयरटेकर्स हैं उनको शुक्राने के नफ़िल अदा करने का मौका नहीं मिल रहा। तो अरे जैसे ही ये वाह! बायकॉट करेंगे, वो शुक्राने की नमाज़ें अदा करेंगे। तो अब मसला लेकिन ये लेकिन बन शोएब गया। भाई, अगर अगर ये पीपल्स पार्टी के साथ जॉइन करते हैं और पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी नंबर्स में जीत जाती है, तो उससे फ़र्क क्या पड़ेगा? पीपल्स पार्टी के जो जीते हुए लोग होंगे, उनको कहेंगे कि आप नवाज़ शरीफ को सपोर्ट करें और उसको वज़ीर-ए-आज़म बनवा दें। नहीं, देखें, वो पीपल्स पार्टी नवाज़ शरीफ को तो कभी भी नहीं बनाएगी, क्योंकि उनके पास अपने मरकज़ी घोड़े हैं। दूसरा ये है कि जो टिकटों की बात हो रही है ना, ये अब अगली असेंबली जो है, वो अगर ये सिचुएशन होगी कि पीटीआई और में लाक हो गया, नवाज़ शरीफ ने 2-4 सीटें जो है वो उनको दे दी, तो एक बड़ा chaos, एक हंग किस्म की पार्लियामेंट आनी है। बहुत हंग किस्म की पार्लियामेंट आनी है। 5 साल की तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को दे देंगे, कुछ सीटें ये नून को दे देंगे, बाकी सिंध अपना और केपीके इनसे मैनेज नहीं होना, तमाम तर कोशिशों के बावजूद ये मैनेज नहीं होना, और वहाँ पे बड़ी गड़बड़ हो जानी है। अभी इसीलिए ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन कैंपेन ना शुरू हो। अभी आप देखें, कई कैंपेन है, ना नून कुछ कर रही है, ना इलेक्शन कैसे। इलेक्शन कैंपेन शुरू ना हो या इलेक्शन ही ना हो, क्योंकि जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान साहब फरमा रहे हैं, और अगर कल को उन्होंने कोई थ्रेट दे दिया कि जी मैं लेके आ रहा हूँ अपने मदरसे के बच्चों को और ਤੁਹਾਡੀ ऐसी दी तैसी किस तरह ਤੁਸੀਂ इलेक्शन करवाते हो, तो फिर क्या होगा? जब देखें, इन्होंने पीटीआई के लोगों को कह दिया कि थोड़ी ऐसी की तैसी, तो ये इनके लिए मदरसे के बच्चे बेचारे क्या चीज़ें हैं। तो हुँ, वो ये तो यंग थे, वो तो इससे भी कम उम्र हैं, उन पे भी 4 टेररिज्म के पर्चे हो जाएँगे, तो फजलुर रहमान साहब भी अंदर होंगे। फजलुर रहमान हमेशा स्टेट के साथ मिलके चले हैं। देखिए, 8वीं तरमीम उन्होंने के जो उसके जवा करवाई थी, उसके वो सारा कुछ जो है उसके मुशर्रफ की मदद से किया था। ये मुत्तहिदा मजलिस अमल के कौन थे सरबराह? हुँ, मतलब ये तो हमेशा से जी, ही जी। जो हुँ, रियासती इदारे हैं, उनके ताउन से ही आगे बढ़ते रहे हैं, और ये उनके ताउन से ही करेंगे। अगर ये कहेंगे कि मैं मदरसे के बच्चे लेके आ रहा हूँ और इनको फ्री हैंड मिल रहा है, तो इट मीन्स कि इनके पीछे फोर्सेस आ समझ गई हैं जो हुँ, इलेक्शन को करवा जाती हैं। मेरा हुँ, फलसफा शुरू से ये है कि अगर ये अगले इलेक्शन को मैनेज करने में पूरे तौर पर 100% कामयाब हो गए, तो इलेक्शन होंगे। अगर उसमें होना 10, है। 5-15% का भी शक-व-शुबूत रहा, तो इलेक्शन नहीं होंगे, और ये इलेक्शन, और ये इनकी पूरी कोशिश है कि इमरान खान को मुर्सी बना दिया जाए, लेकिन मुर्सी के पीछे सोशल मीडिया नहीं था। इनके हुँ। पीछे इतना ताकतवर सोशल मीडिया है जो ज़िंदा रहने वालों को मुर्दा बना देगा। ओह हो, हो! अल्लाह खैर करे। बहुत-बहुत शुक्रिया सोहेब भाई, इंशाल्लाह राब्ता रहेगा, और आपसे ख़ुसूसी दुआओं की भी गुज़ारिश है, क्योंकि जो बलूचिस्तान के हालात मुझे पता चल रहे हैं, अल्लाह करे कि वहाँ पे मामला ठीक रहें। आपका इंशाल्लाह आपका मुझे याद है आप बलूचिस्तान के ऊपर भी लिखा करते थे। लेकिन ये है कि अभी नेक्स्ट टाइम हम ज़रा इसके ऊपर मज़ीद तफ़सील में जाएँगे, और आप भी ज़रा कोशिश कीजिएगा अगर आपके सोर्सेज़ वगैरह वहाँ से आपको कुछ गाइड करें और बताएँ, तो इसके ऊपर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू।